پنجاب میں ایک بڑی تعداد میں لوگ نون لیگ چھوڑ کر تحریک انصاف میں شامل ہوئے تھے, تو جنوبی پنجاب میں جو الیکٹرل رہتے تحریک انصاف پہ, وہ کس حد تک پی ٹی آئی کو فائدہ پہنچا رہے ہیں, کیا وہ جیتنے کی پوزیشن میں ہیں, اور نون لیگ کو کتنا بڑا نقصان وہاں سے پہنچ رہے ہیں؟